बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम और शुक्र के बाद आज की गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। मैं हूं काशिफ़ अहमद, आपकी खिदमत में आम आदमी की बात के साथ हाज़िर। रात को इमरान खान ने एक मैसिव जलसा किया, बहुत क्राउड था, एक हिस्ट्री बन गई पाकिस्तान की तारीख़ में। आने वाले लोग याद करेंगे कि कभी वो वक़्त था कि रावलपिंडी में इतना मजमा इकट्ठा हुआ। इमरान खान अपने ही रिकॉर्ड को दोबारा तोड़े हैं और कोई पाकिस्तान में इस वक्त ऐसा पाई का लीडर मौजूद नहीं है जो इस तरह के जलसे कर सके। ये तो अब उसके दुश्मन, उसके नाकद भी बात कहते हैं, इसमें कोई शक नहीं। हमद मीर जैसा बंदा अब इमरान खान की तारीफ़ कर रहा है कि इमरान खान ने बहुत अच्छी सियासी चाल चली। इस पे बात हम बाद में करेंगे। अभी बात करते हैं कि रात को आज़म स्वाति ने उसी जलसे में एक तकरीर की और उस तकरीर की बुनियाद के ऊपर आज़म स्वाति को रात को दोबारा गिरफ़्तार कर लिया गया। अब पहले हम देखते हैं कि आज़म स्वाति ने कहा क्या, बल्कि हम सुनते हैं, क्योंकि सुबह पैमरा ने उसके ऊपर पाबंदी लगा दी है कि आज़म स्वाति की उस तकरीर को कोई भी चैनल दिखा नहीं सकेगा, जो दिखाएगा उसको उसी वक्त बंद कर दिया जाएगा। तो पहले हम सुनते हैं कि आज़म स्वाति ने कहा क्या उसमें। इस कौम को बता के जाओ कि तुम्हारे हसासे कितने हैं, कहां से लाए हैं। मैं पाकिस्तान का शहरी हूं, तुमसे पूछ रहा हूं और पूछता रहूंगा उस वक्त तक जब तक मुझे जवाब नहीं मिलता। जनरल बाजवा, आप देखेंगे आज़म स्वाति की ये जो तकरीर है इसके दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा जनरल बाजवा साहब के बारे में है जो रिटायर होने वाले हैं 29 नवंबर को, और अगर ये तकरीर 29 नवंबर के बाद होती तो शायद इतना मसला ना होता। लेकिन मसला ये है कि अभी 29 नवंबर आया नहीं, तकरीर उससे पहले होगी, इसलिए आज़म स्वाति दोबारा गिरफ्तार हो गए हैं। अब दो हिस्से हैं, पहले हिस्से के ऊपर हम बात करते हैं, दूसरे हिस्से के ऊपर हम बात नहीं करेंगे। सादा सी बात जो आज़म स्वाति ने की वो ये थी कि हमारे दुश्मन मुल्क का आर्मी चीफ जो है उसके 29 लाख के एसेट्स हैं। आपके एसेट्स जो फोकस फैक्ट में आए हैं, अहमद नूरानी ने जो स्टोरी ब्रेक की उसके मुताबिक आपकी बहू और आपकी बीवी के एसेट 22 अरब के करीब हैं। ये वो अमाउंट है जिसके ऊपर आप टैक्स देते हैं, FBR के अंदर ये मौजूद है। यानी आप इस अमाउंट के ऊपर आपकी बहू और आपकी बीवी टैक्स देती है। आपकी और आपके बेटों की जो प्रॉपर्टी है अभी उसमें डिस्क्लोज्ड नहीं हुई, उसके ऊपर स्टोरी अभी आना बाकी है, अहमद नूरानी ये कहता है। और हैरत की बात है हुकूमत पाकिस्तान ने इसके ऊपर इंक्वायरी लगा दी कि किस में इतनी ज़रूरत है कि उसने आर्मी चीफ जनरल बाजवा साहब की प्रॉपर्टी को डिस्क्लोज़ कर दिया। FBR के 2 अफसरान को बरतरफ कर दिया गया, उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया और तकरीबन 11 पटवारी हैं जिनको गिरफ़्तार किया गया है और उनको इस्लामाबाद में शिफ्ट कर दिया गया है। ये पाकिस्तान का हाल है। तो उस स्टोरी की बुनियाद के ऊपर आज़म स्वाति ने कहा कि हमारा दुश्मन मुल्क जो है उसका जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उसके 29 लाख के एसेट्स हैं जो उसने डिक्लेयर किए हैं। आपके पास इतनी अमाउंट कैसे आई, कौन से वो ज़राए हैं जिनकी वजह से आपके पास इतनी अमाउंट हुई, आपके जो एसेट्स हैं वो इतने कैसे बन गए। ये डिक्लेयर्ड अमाउंट है, आपको जवाब देना होगा। और जवाब देने के बजाय उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। आज सेशन अदालत में उनको पेश किया जाएगा, वहाँ पे शाह महमूद कुरैशी और बाकी जो लोग तहरीक इंसाफ के वो मौजूद हैं। अब जवाब तो देना पड़ेगा, वक्त बदल चुका है, लोगों को आवाज़ मिल चुकी है, लोग आवाज़ तो उठाएंगे। बजाय ये कि आप लोगों की आवाज़ को बंद करें, उन्हें गिरफ्तार करें, उनके ऊपर तहकीकात करें, आप ये बताएं कि आपके एसेट कैसे हैं ताकि लोग आपके ऊपर एतमाद करें, यकीन करें कि हमारे जो साहब इक़्तिदार लोग हैं अगर उनके पास कोई प्रॉपर्टी है तो उनके सोर्सेज क्लियर हैं, उन्हें एतमाद हो कि हमारे ऊपर सच्चे हुक्मरान हैं, जो ऊपर फैसले करने वाले लोग हैं वो बिल्कुल ठीक हैं, उनके ऊपर कोई एतराज़ नहीं किया जा सकता। हमें ऐसा माहौल चाहिए, लोगों को आवाज़ बुलंद करने दें, उनकी आवाज़ का जवाब दें फैक्ट एंड फिगर के साथ। अगर काजी फाइज ईसा के ऊपर सवाल हो सकता है, रेफरेंस दायर हो सकता है, वो रेफरेंस चल सकता है, उसके ऊपर डिबेट हो सकती है, जुडिशल कमीशन का इजलास बन सकता है, उसकी फैमिली पेश हो सकती है, वो सबूत दे सकते हैं, इतना लंबा प्रोपेगेंडा हो सकता है, तो आपका क्यों नहीं? आपको जवाब देना चाहिए। पाकिस्तान जवाब मांग रहा है। पाकिस्तान में हर शख्स अकाउंटेबल है। एक सियासतदान अगर अकाउंटेबल है, एक ब्यूरोक्रेट अगर अकाउंटेबल है, एक जज अगर अकाउंटेबल है, एक आम आदमी अगर अकाउंटेबल है, तो एक जनरल को भी अकाउंटेबल होना चाहिए। इसमें तौहीन कैसी? तौहीन तो पाकिस्तान की होती है, तौहीन तो इस माशरे की होती है, इस सोसाइटी की होती है जिसको जवाब नहीं दिया जाता और गिरफ्तार कर लिया जाता है और लापता कर दिया जाता है।
یہ طرز عمل اب بدلنا ہوگا. پاکستان تبدیل ہو رہا ہے. عمران خان نے ایک بہت اچھی تقریر کی اور ایک بہت اچھی سیاسی چال چلی, جیسا کہ اس کے دشمن حامد میر نے کہا کہ عمران خان کی ایک بہت اچھی سیاسی چال تھی. وہ اسلام آباد کی طرف آ رہے تھے, اس کے دشمن بھی یہی سمجھ رہے تھے, اس کے مخالف بھی یہی سمجھ رہے تھے, وہ اسلام آباد کی طرف آ رہے ہیں, چڑھائی کریں گے, معاملات خراب ہوں گے. وہ خراب کرنا چاہ رہے تھے. لوگ آئیں گے, دکم پیل ہوگی, لڑائی ہوگی, توڑ پھوڑ ہوگی, اور عدالت تو پہلے تیار بیٹھی ہوئی ہے کہ وہ عمران خان کے اوپر توہین عدالت لگائے, ان کو نااہل کرے. سارے کام وہ تیار کر کے بیٹھے ہوئے تھے, اپنی پلاننگ ان کی پوری تھی. اور جیسے عمران خان نے کہا, رانا ثناءاللہ ایک پلاننگ تمہاری ہے جو ہم جانتے ہیں, اور ایک پلاننگ میری ہے جو تم نہیں جانتے. میں کیا کرنے جا رہا ہوں یہ تمہیں علم نہیں ہے. اور وہ خان صاحب نے کر دکھایا. بقول حامد میر صاحب کی یہ ایک بہت اچھی سیاسی چال ہے, اور عمران خان نے مجبور کر دیا اس امپورٹڈ حکومت کو کہ اپنے گھٹنے ٹیک دے. اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی حل نہیں. اب تقریباً پاکستان میں 850 ارکان ہیں, صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی کے سارے ملا کے. جو اس میں مخصوص نشستیں ہیں وہ ابھی ہم کاؤنٹ نہیں کر رہے. یہ وہ ہیں جو الیکٹیولز ہیں, جو الیکٹ ہو کے آتے ہیں. 850 ہیں. ان میں تحریک انصاف کے پاس تقریباً 550 لوگ ہیں. اور اگر تحریک انصاف کے سارے ایم پی ایس اور ایم این ایس ریزائن کر دیتے ہیں, ایم این ایس نے تو پہلے ریزائن دے دیے ہوئے ہیں, اب ایم پی ایس جو ہیں وہ ریزائن کر دیتے ہیں, تقریباً 550 لوگ بنتے ہیں جو ریزائن کریں گے. تو کسی طرح یہ ممکن نہیں ہے کہ الیکشن کمیشن ان کے اوپر ضمنی الیکشن کروا سکے. اتنا خرچہ صرف 6 ماہ کے لیے, 7 ماہ, 8 ماہ یا 10 ماہ کے لیے کر سکے. اور یہ جو لوگ جو وزراء تھے جو بار بار کہتے تھے کہ عمران خان قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے ساتھ ہیں, تم صوبائی اسمبلیاں چھوڑو, ہم تمہارے ساتھ ہیں, ہم اسی وقت قومی اسمبلی کو توڑ دیں گے, اسی وقت نئے الیکشن دے دیں گے. اب وہ چپ ساتھ چکے ہیں. ان کو سانپ سوکھ گیا ہے, ان کے ہوا بھی نہیں گزر رہی. وہ اتنے پریشان ہیں, ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اتنا دلیر لیڈر بھی پاکستان میں کوئی ہو سکتا ہے جو اقتدار کو پاؤں کی ٹھوکر میں سمجھے, جو ایک لمحے میں اقتدار چھوڑ دے. بہت سارے لوگ یہ پراپوگنڈا کر رہے تھے کہ پنجاب میں پرویز الہی عمران خان کی بات نہیں مانے گا. اب اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ پرویز الہی کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بہت قریبی تعلق ہیں, لیکن جو سیاسی ماحول ہے, پرویز الہی عمران خان کے بغیر چل نہیں سکتے. کیا وہ نون لیگ کے ساتھ چلیں گے؟ کیا وہ اکیلے الیکشن لڑیں گے؟ ممکن نہیں ہے. جو پیزرائی پرویز الہی نے ابھی تحریک انصاف کے ساتھ مل کر حاصل کی ہے وہ دوبارہ اسے نہیں مل سکتی. وہ اگر عمران خان کو چھوڑ دیتا ہے تو ناممکن ہے کہ وہ دوبارہ یہ مقام حاصل کر سکے. یہ بہت بڑی اس کی جیت ہے. اور اس کے بیٹے نے جو ڈیفیکٹو وزیر اعلیٰ ہے پنجاب کا, اس نے ان ناقدوں کے منہ بند کر دیے جو تنقید کر رہے ہیں کہ پرویز الہی عمران خان کو چھوڑ دے گا, وہ عمران خان کے ساتھ نہیں چلے گا. اس نے ایک ٹویٹ کیا, مونس الہی کا یہ ٹویٹ ہے, کمال کا ٹویٹ ہے. اس نے کہا کہ 27 جولائی کو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عزت دی, ہم بونس کے اوپر چاہ رہے ہیں. ہم عمران خان کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمیں موقع دیا اور ہم سی ایم پنجاب بنے. یہ امانت ہے عمران خان کی, جب بھی وہ کہیں گے ہم یہ اسمبلی توڑ دیں گے. اب عمران خان اس کے اوپر نیگوسیشن کر رہے ہیں, معاملات طے ہو رہے ہیں, فوراً ریزائن نہیں کریں گے. اب یہ جتنے بھی لوگ تھے جو کہہ رہے تھے کہ عمران خان ریزائن کریں, ہم اسمبلی توڑ دیں گے, اب ان کو ہوائیں اڑی ہوئی ہیں, یہ دوسرے پلان کے اوپر چل رہے ہیں. یہ اب عدم اعتماد جمع کروانے جا رہے ہیں. عمران خان نے سب کچھ سوچ رکھا ہے, پوری پلاننگ کر رکھی ہے. یہ اگر عدم اعتماد کرواتے ہیں تو 14 دن کے اندر اس کے اوپر ووٹنگ ہونی ہے, کیونکہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر اب عمران خان کے اپنے ہیں, یہ ان کو روک نہیں سکتے. 14 دن میں ووٹنگ ہوگی اور ان کے پاس بندے موجود نہیں ہیں جو عمران خان کو روک سکیں. معاملات ختم ہو جائیں گے. آخر میں پتہ عمران خان کے پاس ہی بچے گا. دونوں اسمبلیاں عمران خان توڑ دیں گے. گورنر راج یہ لگا نہیں سکتے, یعنی یہ مجبور ہو چکے ہیں. جو کہتے تھے کہ عمران خان کو سیاست نہیں آتی, آج عمران خان نے ثابت کر دیا کہ وہ سیاست کے سب سے بڑے کھلاڑی ہیں, اور یہ سارے ناک آؤٹ ہو چکے ہیں. عمران خان نے ان کو ناک آؤٹ کر دیا ہے. اسٹیبلشمنٹ بھی ہل چکی ہے, وہ پریشان ہے, نئے آنے والے بندے پریشان ہیں. بڑی تبدیلیاں اسٹیبلشمنٹ میں ہو رہی ہیں, بہت بڑے بڑے لیول کے اوپر ریزائن ہو رہے ہیں, بہت ساری چیزیں تبدیل ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. اس لیے ان کی اسٹریٹجی میں بھی تبدیلی نظر آئے گی. وہ بھی مان چکے ہیں کہ عمران خان اب ایک پاور ہیں, عوامی اسٹیبلشمنٹ کا ایک چہرہ ہیں. ان کو جگہ دینی ہوگی. جو پاکستان کے لیول کی پارٹی ہے اس کو جگہ دینی ہوگی. اگر ہم اس پارٹی کو جگہ نہیں دیں گے تو بہت سارے مسائل ہوں گے. پاکستان میں پہلے ہی جو بہت سارے مسائل ہیں, سماجی, سوشل, صوبائی مسائل ہیں, اور اگر ہم قومی اسمبلی کی سطح کی پارٹی کو جگہ نہیں دیں گے تو یہ پرابلمز آگے بڑھیں گی. جس طرح کے بہت سارے سانحے پاکستان میں پہلے گزر چکے ہیں, پاکستان دیکھ چکا ہے,
تو پاکستان مزید کسی سانحے کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ اس لیے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان صاحب اقتدار لوگوں کو سوچ دے، فہم دے۔ یہ جو سیاستدان ہیں، جرنیل ہیں، جو پاکستان کی دیکھ بھال کرتے ہیں، وہ ایک میز کے اوپر بیٹھیں اور اچھے فیصلے کریں۔ اللہ تعالیٰ ان کو اچھا فیصلہ کرنے کی ہمت عطا فرمائے، ان کو آسانیاں دے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا حوصلہ عطا فرمائے۔ آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ۔